वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको इस वीडियो में क्लास 10 के चैप्टर नंबर 21 को समझाऊंगी। इसका नाम है कारतूस और ये चैप्टर एक ड्रामा है और इसके मुसन्निफ़ हैं हबीब तनवीर। तो मैं आपको इस वीडियो में इस सबक से मुताल्लिक़ सभी अल्फाज मायने पढ़ने सिखाऊंगी, जिससे कि आपकी उर्दू की वर्ड पावर बढ़ेगी और आपको ये सभी अल्फाज मायने स्पेलिंग के साथ लर्न करने हैं। फिर इस सबक का ख़ुलासा समझाऊंगी और टेक्स्ट बुक के क्वेश्चन आंसर भी। पर सबसे पहले चैप्टर के मुसन्निफ़ के इंट्रो को जानेंगे। हबीब तनवीर, इनकी पैदाइश 1923 में और इनका इंतकाल 2009 में हुआ। हबीब तनवीर का असल नाम हबीब अहमद ख़ां और तनवीर तखल्लुस है, यानी कि इनका असली नाम तो हबीब अहमद ख़ां है, पर ये जो जाने जाते हैं हबीब तनवीर के, यानी कि तखल्लुस का मतलब होता है इंट्रोडक्शन, तो ये तनवीर के इंट्रोडक्शन के नाम से जाने जाते हैं, यानी कि अदबी और सकाफ़ती दुनिया में वे हबीब तनवीर के नाम से जाने जाते हैं। नागपुर यूनिवर्सिटी से बीए करने के बाद ऑल इंडिया रेडियो में मुलाजिम हो गए, यानी कि नागपुर यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन करने के बाद इन्होंने ऑल इंडिया रेडियो में जॉब की। इब्तिदा में इन्होंने, यानी कि शुरुआत इब्तिदा में इन्होंने फ़िल्मी गीत और मकालमे लिखे। मकालमे यानी कि किसी भी टॉपिक पर आर्टिकल्स वगैरह लिखना और अपनी राय देना। फिर क़ुदैसा ज़ैदी के हिंदुस्तानी थिएटर में ये शामिल हो गए और फिर लंदन और जर्मनी में ड्रामों की तकनीक पर इन्होंने महारत हासिल की। इन्होंने बहुत से उर्दू ड्रामे लिखे जिन्हें बहुत से मशरिकी और मगरिबी मुल्कों में स्टेज किया गया। उसमें 7 पैसे, चरणदास चोर, हरमा की कहानी, आगरा बाज़ार, शाहजहाँपुर की शांति बाई, मिट्टी की गाड़ी और मेरे बाद बहुत मशहूर हुए। इनका एक बड़ा कारनामा ये भी है कि इन्होंने अपने ड्रामों के ज़रिए छत्तीसगढ़ के लोक कलाकारों को कौमी सतह पर रोशनास कराया, यानी कि इनकी एक बहुत बड़ी बात यह है कि इन्होंने छत्तीसगढ़ के जितने भी लोक कलाकार हैं उन्हें नेशनल लेवल पर उजागर किया, यानी कि उभारा। हबीब तनवीर को कौमी और बीन अल-कवामी सतह के कई एजाज़ात से नवाजा गया है, यानी कि इन्हें नेशनल लेवल पर कई अवार्ड दिए जा चुके हैं। हुकूमत फ़्रांस ने उनको अपनी सवाने हयात लिखने के लिए स्कॉलरशिप देने का ऐलान किया था। वे अपनी ज़िंदगी के आखिरी अयाम तक वे इसे कलमबंद करने में मसरूफ़ थे। हिंदी, बंगाली, मराठी और यूरोप की कई ज़बानों में इनके ड्रामों के तर्जुमे भी हो चुके हैं। तो यहाँ से मुसन्निफ़ का इंट्रो कंप्लीट होता है। अब इस सबक से मुताल्लिक़ मैं आपको अल्फाज मायने समझाऊंगी। ख़ैमा कहते हैं तंबू या टेंट को। मसलिहत का मतलब होता है हिकमत या पॉलिसी। माज़ूल यानी कि तख्त या गद्दी से उतारा हुआ। मुमलकत यानी कि हुकूमत या फिर सल्तनत। जाबाज़ यानी कि बहादुर जान पर खेल जाने वाला। साख यानी कि नेक नामी। दीवार हम गोश्त दारत यानी कि दीवार के भी कान होते हैं। राज़े दिल, दिल की बात या फिर भेद। वक्फ़ा यानी कि मोहलत या थोड़ी सी देर। लाव लश्कर, फ़ौज और उसका साजो सामान। अल्फाज मायने लर्न करना नहीं भूलेंगे, इससे आपकी उर्दू स्ट्रॉन्ग होगी, वर्ड पावर भी बढ़ेगी। सबक के खुलासे को ध्यान से समझेंगे। 1799 ईस्वी का ज़माना है। कर्नल कॉलिंस और एक लेफ्टिनेंट गोरखपुर के जंगलों में वज़ीर अली को पकड़ने के लिए डेरा जमाए हुए हैं। कर्नल लेफ्टिनेंट से कहता है कि वज़ीर अली बड़ा ख़तरनाक है। उसने अवध को 5 महीने में अंग्रेज़ी असर से बिल्कुल आज़ाद करवा लिया था। इस पर लेफ्टिनेंट से पूछता है कि सादत अली कौन है। कर्नल उसे बताता है कि ये आसिफुद्दौला का भाई है, वज़ीर अली का चाचा है, लेकिन वज़ीर अली उसका दुश्मन है। वज़ीर अली की पैदाइश को सादत अली ने अपनी मौत ख़याल किया था, यानी कि वज़ीर अली और सादत अली के अंदर आपस में दुश्मनी थी। सादत अली अंग्रेज़ों का दोस्त ही है, इसलिए उसे हमने तख्त पर बिठाया है। लेफ्टिनेंट कर्नल से कहता है कि सुना है कि वज़ीर अली अफ़गानिस्तान के बादशाह शाहजहाँ को हिंदुस्तान पर हमले की दावत दे रहा है। इससे पहले टीपू सुल्तान भी उसे बुला चुका है और बंगाल के नवाब के नस्बीती भाई शमसुद्दौला ने भी उसे बुलवाया है। आज पूरा हिंदुस्तान अंग्रेज़ों का मुखालिफ हो रहा है। बक्सर और प्लासी के कारनामे धीरे धीरे रह जाएंगे। लॉर्ड क्लाइयो के ज़रिए बनाई गई कंपनी के साथ लॉर्ड
لارڈ ولیسلی کے ہاتھوں ارائیگیا ہو جائے گی اور وزیر علی کی آزادی بہت خطرناک ہے۔ یعنی کہ یہاں پر کہا گیا ہے کہ اب پورا ہندوستان انگریزوں کے خلاف ہو گیا ہے۔ بکسر اور پلاسی کے کارنامے بھی دھیرے دھیرے رہ جائیں گے۔ لارڈ کلائیو کے ذریعے بنائی گئی کمپنی کی ساکھ یعنی کہ کمپنی کا مرتبہ لارڈ ویلزلی کے ہاتھوں رائیگاں ہو جائے گی۔ وزیر علی کی آزادی بہت خطرناک ہے ہمارے لیے۔ اب کرنل کہتا ہے کہ پوری فوج لے کر اس کا پیچھا کر رہا ہوں، مگر وہ کہاں ہاتھ آ رہا ہے؟ وہ برسوں سے ہماری آنکھوں میں دھول جھونک رہا ہے۔ وزیر علی کو معزول کر کے ہم نے اسے بنارس بھیج دیا تھا، معزول یعنی کہ تخت سے اتار کر، اور اس کا وظیفہ مقرر کر دیا تھا۔ اسے جب کلکتہ بلایا گیا تو اس نے کمپنی کے وکیل کو قتل کر دیا اور وہاں سے اپنے جانثاروں کو لے کر اعظم گڑھ کی طرف بھاگ گیا۔ اب وہ وہاں سے نیپال کی طرف نکل جانا چاہتا ہے، وہاں رہ کر اپنی طاقت بڑھا کر افغانی امداد لے کر نہ صرف سعادت علی خان کو تخت سے ہٹانا چاہتا ہے۔ سعادت علی خان کون ہے؟ وزیر علی کا دشمن ہے، بلکہ انگریزوں کو بھی ہندوستان سے نکال دینے کی فراق میں ہے، جبکہ ہمارے سپاہی اور سعادت علی خان کی فوجیں برابر اس کا پیچھا کر رہی ہیں۔ تبھی ایک گھوڑے پر سوار وہاں آ جاتا ہے، اسے فوراً انگریز افسر کی خدمت میں پیش کر دیا جاتا ہے۔ گھڑ سوار کرنل سے پوچھتا ہے کہ آپ نے یہاں کیوں ڈیرا ڈال رکھا ہے؟ کرنل اسے بتاتا ہے کہ ہم وزیر علی کو پکڑنا چاہتے ہیں۔ گھڑ سوار کہتا ہے کہ وزیر علی کو پکڑنا بہت مشکل ہے کیونکہ وہ ایک جانباز سپاہی ہے۔ کرنل اس کا اعتراف کرتا ہے اور اس سے پوچھتا ہے کہ تمہیں کس چیز کی ضرورت ہے؟ گھڑ سوار کہتا ہے مجھے صرف چند کارتوس درکار ہے۔ یعنی کہ یہاں پر کرنل اس گھڑ سوار سے پوچھتا ہے کہ تمہیں کیا چاہیے؟ تو گھڑ سوار کہتا ہے کہ مجھے کچھ کارتوس چاہیے۔ تو کرنل اس سے پوچھتا ہے کہ کارتوس کس لیے؟ تو گھڑ سوار کہتا ہے وزیر علی کو پکڑنے کے لیے۔ کرنل اسے کارتوس دے دیتا ہے جنہیں وہ شکریہ کے ساتھ قبول کر لیتا ہے، اور جب کرنل اس سے نام پوچھتا ہے تو وہ اسے بتاتا ہے وزیر علی، اور باہر نکل جاتا ہے۔ اس پر کرنل ہکا بکا رہ جاتا ہے، اور جب لیفٹیننٹ اندر آ کر کرنل سے پوچھتا ہے کہ کون تھا تو کرنل کی زبان سے صرف اتنا ہی نکلتا ہے کہ ایک جانباز سپاہی۔ تو یہاں سے سبق کا خلاصہ کمپلیٹ ہوتا ہے۔ اب میں آپ کو ٹیکسٹ بک کے کوشچن آنسر سمجھاتی ہوں۔ سوال نمبر 1، وزیر علی کے کارنامے سن کر کس کے کارنامے یاد آتے ہیں؟ جواب میں لکھیں گے وزیر علی کے کارنامے سن کر رابن ہوڈ کے کارنامے یاد آ جاتے ہیں۔ سوال 2، سعادت علی کو انگریزوں نے اودھ کے تخت پر کیوں بٹھایا؟ جواب میں لکھیں گے سعادت علی آصف الدولہ کا بھائی تھا۔ سعادت علی انگریزوں کا دوست تھا، اس لیے انہوں نے سعادت علی کو اودھ کے تخت پر بٹھایا۔ سعادت علی عیش پسند آدمی تھا، اس نے اپنی آدھی مملکت یعنی کہ حکومت اور 10 لاکھ روپے حکومت کے بدلے انگریزوں کو دیے تھے۔ سوال نمبر 3، سعادت علی کیسا آدمی تھا؟ تو جواب لکھیں گے سعادت علی ایک عیش پرست اور ناکارہ آدمی تھا۔ سوال نمبر 4، کرنل سے کارتوس مانگنے والا سوار کون تھا؟ تو جواب میں لکھیں گے کرنل سے کارتوس مانگنے والا سوار وزیر علی تھا۔ اب یہاں پر نیچے لکھے گئے لفظوں سے جملے بنانے ہیں۔ پہلا لفظ ہے تخت، تو یہاں پر لکھیں گے مغل بادشاہ بہادر شاہ ظفر تخت پر بیٹھنے والے آخری بادشاہ تھے۔ نیکسٹ ہے خلاف، تو جملہ ہوگا ہمیں اپنے ماں باپ کے خلاف کبھی نہیں جانا چاہیے۔ پاک، تو جملہ ہوگا ہمیں ہمیشہ اپنے کپڑے پاک و صاف رکھنے چاہیے۔ اگلا الفاظ ہے بہادر، تو وزیر علی بہت بہادر تھا، اس کا جملہ ہوگا۔ جانباز، اس کا جملہ ہوگا وزیر علی ایک جانباز سپاہی تھا۔ وقفہ، بڑے بوڑھوں اور بیوہ عورتوں کو حکومت کی طرف سے وظیفہ ملتا ہے۔ اسکیم، ہمیں نئی اسکیموں سے فائدہ اٹھانا چاہیے۔ اب یہاں پر کہا گیا ہے کہ جمع کے واحد اور واحد کے جمع بناؤ۔ تو پہلے ہے جمع والے، تو جمع کو واحد میں کنورٹ کریں گے۔ شکایات کا واحد ہوگا شکایت، افواج کا واحد ہوگا فوج، سلاطین کا واحد ہوگا سلطان۔ اب ایسے ہی واحد سے جمع بنانی ہے، تو
تو جنگل کی جمع ہوگا جنگلات، وظیفہ کی جمع ہوگا وظائف، وزیر کی جمع ہوگا وزراء۔ اب اس چیپٹر سے متعلق فلپس بھی سن لیں گے۔ سنا ہے یہ وزیر علی افغانستان کے بادشاہ شاہ زمان کو ہندوستان پر ڈیش کی دعوت، تو یہاں پر آ جائے گا حملے کی دعوت دے رہا ہے۔ نیکسٹ ہے وزیر علی کے دل میں انگریزوں کے خلاف ڈیش کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی ہے، تو یہاں پر لکھ دیں گے نفرت۔ تھرڈ ہے وزیر علی کی گرفتاری بہت مشکل ہے صاحب، تو یہاں سے یہ چیپٹر کمپلیٹ ہوتا ہے۔ اب اگر آپ کو یہ ویڈیو آپ کے لیے یوزفل لگتی ہے تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر دیجئے۔